أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله سب سے بڑا ہے، الله سب سے بڑا ہے، الله سب سے بڑا ہے، الله سب سے بڑا ہے. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. میں گواہی دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بھیجو رسول ہے. میں گواہی دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بھیجو رسول ہے. حیا علی الصلاح، حیا علی الصلاح. نماز کے لیے آؤ، نماز کے لیے آؤ. حیا علی الفلاح، حیا علی الفلاح. نجات پانے کے لیے اسی میں توڑنے والا ہی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں.